السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ گزشتہ کل میں نے نماز کا طریقہ بتلایا، اس میں یہ کہا تھا کہ جب آپ مصلی کے اوپر کھڑے ہوں تو اپنے پیر بالکل کچھ کھلے ہوئے ہوں، جس میں چار انگل کا فاصلہ ہو۔ اگر عورت ہے تو پیر ان کے ملے ہوئے ہوں، کھلے ہوئے نہ ہو، ٹھیک ہے؟ اور کپڑے بالکل صاف و شفاف ہو، اچھے کپڑے ہو۔ یہ دیکھ لینا چاہیے نماز کو جانے سے پہلے کہ اپنے کپڑے کیسے، صاف و شفاف کپڑے پہن کر کے جانا چاہیے۔ عجیب مزاج کر رہا آج کل، ماڈرن مزاج کے لوگ نائٹ پینٹ پہ چلے جا رہے، ٹی شرٹ ڈال لیے کہ چلے جا رہے، ٹوپی نہیں، دستی نہیں، کچھ نہیں، چلے گئے۔ یہ کہاں سے لے کر آئے یہ دین؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اصول کیا؟ ٹھیک ہے نماز ہو جاتی ہے آپ کی، لیکن ممنوع ہے۔ آپ کسی مارکیٹ میں، کسی مارکیٹ کے کسی فنکشن میں کیا ایسے ہی جاتے آپ؟ آپ کے کسی اسپیشل میٹنگ میں ایسے ہی جاتے ہیں آپ؟ خود کو اچھا سے اچھا سنوار کے، بناؤ کر کے جاتے ہیں؟ یہ تو شہنشاہ کا دربار ہے، جو دربار، جو نماز آپ کی دنیا اور آخرت کو سنوارنے والی ہے۔ ایسے ہی چل جاتا بولے تو کیسا بھائی؟ ایسا نہیں آؤ۔ نائٹ کپڑے پہن کے، نائٹ پینٹ پہن کے وغیرہ پہن کے خطے ہی نہیں آؤ۔ اچھے صاف صاف و شفاف مہذب کپڑے پہن کر کے مسجد کو آئیے۔ ٹی شرٹ پہن لے کے آ جاتے جبکہ کوہنیاں پورے کھلے ہوئے رہتے، کوہنیوں کے اوپر تک رہتا وہ آستین۔ ممنوع ہے، مکروہ ہے، ٹھیک ہے؟ ایسے کپڑے نہیں پہنو۔ ٹخنوں سے اوپر ہونا چاہیے اگر مرد ہے تو، عورت ہے تو ٹخنوں سے نیچے ہونی چاہیے۔ ہمیشہ کے لیے عادت بنائیں، اسلام کو فالو کریں، ہم اسلام کے فالوورس ہیں۔ اسلام کی تعلیمات کو اپنائیں گے تو ہی دنیا اور آخرت خوشگوار رہیں گی، ورنہ بہت مشکلوں میں پڑ جائیں۔ کل بولتا ہوں آگے۔ السلام علیکم۔